बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डीडीपी एनालिटिका। दो अहम डेवलपमेंट। एक तो हुकूमत ने बिल आखिर बिल पास किया जिससे कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के इख्तियारात महदूद कर दिए गए हैं, और उसके बाद गालिबन जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान उसकी रिकमेंडेशन पे जो इख्तियारात इलेक्शन कमीशन को वापस देने का कहा जा रहा है, इलेक्शन कमीशन ने डिमांड किया है, वो भी अगर हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि अदालतें इलेक्शन कमीशन को भी बहुत सारे मामलात में पूछ नहीं सकेंगी या अदालतों से वो आज़ाद हो जाएंगे। दूसरा इशू जो हुआ है वो सुप्रीम कोर्ट में, जहाँ पे कि आज इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने कल बल्कि उन्होंने जमा करवाया था अपना जवाब, जिसमें कि उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को ये रिपोर्ट देनी थी कि उनको फेडरल गवर्नमेंट ने 21 अरब रुपया इलेक्शन करवाने के लिए रिलीज कर दिया है। लेकिन आज जब उन्होंने जवाब दिया तो जवाब में उन्होंने कहा कि हमें ये पैसा नहीं मिला, और कहा जा रहा है कि जो उनका जवाब है उसमें ये चीज़ें, ये मीडिया में बात हो रही है कि उसमें इलेक्शन कमीशन ने कहा कि वफाकी हुकूमत रिलक्टेंट है, वो नहीं करना चाहते, पैसा 21 अरब नहीं देना चाहते इलेक्शन के लिए, जिससे इलेक्शन करवाना नामुमकिन है, जिसकी वजह से। और दूसरी तरफ पंजाब की केयर टेकर गवर्नमेंट जो है उसने भी सिक्योरिटी के लिए वो उतने स्ट्रेंथ, उतने लोग मुहैया करने से इनकार किया, पुलिस वगैरह, रेंजर्स, पुलिस, जितना कि ज़रूरत है इलेक्शन करवाने में सिक्योरिटी के लिए। अब इन हालात में वाज़ेह है कि इलेक्शन करवाना मुश्किल है। एक 1 मार्च का ऑर्डर था जिसके तहत कहा गया था कि 14 मई को इलेक्शन करवा दिए जाए, जो कि सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर था। फिर एक 4 अप्रैल का ऑर्डर था जिसमें कि सुप्रीम कोर्ट ने वाज़ेह तौर पे कहा था कि वफाकी हुकूमत 21 अरब रुपया फौरी तौर पे रिलीज करे, और उसके साथ साथ तमाम अदारों को, तमाम जो सूबाई हुकूमतें वगैरह केयर टेकर्स हैं, उनको हदायत की थी कि अपनी आईनी जिम्मेदारी के तहत सिक्योरिटी वगैरह के अरेंजमेंट और जो भी इलेक्शन कमीशन की जरूरियात है वो उसको मुहैया किया जाए। लेकिन आज आपके सामने है कि कुछ नहीं किया गया। अब यहाँ पे पार्लियामेंट का कवर लेके ये हुकूमत इलेक्शन से बचना चाहती है। हुआ यूं है कि 21 अरब रुपए की अलॉटमेंट का एक बिल वो वहां पे पास वो पार्लियामेंट में पेश कर दिया है, नेशनल असेंबली में पेश कर दिया है इसहाक डार साहब ने 21 अरब रुपए का बिल। वो उन्होंने कहा कि जी ये हमें पार्लियामेंट इजाजत दे। अब उस पर बहस मुबासा शुरू हो जाएगा और वो बात लंबी होगी और नेचुरली ये पैसा रिलीज नहीं होगा। और पार्लियामेंट इस खेल में शरीक है, क्योंकि पार्लियामेंट में तो अपोजिशन है ही कोई नहीं, एक नामुकम्मल पार्लियामेंट है जिसमें ये खुद ही वही लोग बैठे हैं जो अपनी मर्जी के कवानीन बना रहे हैं अपनी ज़ाती मफादात के लिए। जिस तरह के नैब ऑर्डिनेंस को इन्होंने अमेंड किया अपने तमाम करप्शन के केसेस ख़त्म करने के लिए, इसी तरह ये सब मिलकर इन्होंने चीफ जस्टिस के इख्तियारात ख़त्म करने का बिल भी पास कर दिया। जाहिर है कि अदालतों की आज़ादी सल्ब करना, ये अपनी हुक्मरानी को तूल देने के लिए ये हरकतें कर रहे हैं, और इसका नतीजा अच्छा नहीं होगा। कल यही चीज़ें कोई और भी आगे कर सकता है जो इनके खिलाफ होंगी। बाहर सूरत आज उनकी अपनी ज़रूरत है, और वो अंधों की तरह इस ज़रूरत को पूरा करने के लिए पाकिस्तान का मुस्तकबिल भी दाव पे लगा के बैठे हुए हैं। सुप्रीम कोर्ट में आज जब इस केस की हेयरिंग हुई तो सुप्रीम कोर्ट ने वाज़े तौर पे एक नोटिस इशू किया, एक सर्कुलर इशू किया रजिस्ट्रार ने, जिसमें उन्होंने कहा कि ये बिल्कुल वाज़े नज़र आता है कि सुप्रीम कोर्ट के जो अहकामात हैं उसकी डिसोबीडियंस है, यानी उसकी नाफरमानी है। और नाफरमानी का मतलब यह है कि तौहीन अदालत तो छोटी चीज़ है, ये उससे कहीं ज़्यादा बड़ा काम है। और उन्होंने कहा कि ये एक आईनी जिम्मेदारी है कि आपने इलेक्शन करवाने हैं, और सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर भी इस पर मौजूद है, और ये इलेक्शन ना करवाने से आप आईनी जिम्मेदारी भी अपनी पूरी नहीं कर रहे, तो उसका भी हिसाब देना होगा। चुनाचे सुप्रीम कोर्ट ने 14 अप्रैल की तारीख दी है जिसमें उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त एक रास्ता इख्तियार किया है। वो ये है कि उन्होंने स्टेट बैंक के गवर्नर और स्टेट बैंक का जो नंबर 2 उसमें है उनको बुलाया है, और उन्होंने कहा कि 14 तारीख को 11 बजे आप चैम्बर, जजेस के चैम्बर के सामने हाजिर हों, और वहाँ हमें ये तफसील बताई जाए कि पैसा, हुकूमत का पैसा या हुकूमत के कंट्रोल में जो पैसा है कहीं भी, वो कहाँ कहाँ और कितना पड़ा हुआ है।
کیونکہ حکومت تو بڑا صاف کہہ دیتی ہے ریسورسز کم ہیں جی، پیسے نہیں ہیں، لیکن اب سپریم کورٹ پیسے کا حساب مانگ رہا ہے جو کہ اسٹیٹ بینک کو دینا ہوگا، اور میرا خیال ہے کہ اسٹیٹ بینک ایمانداری سے دے گا، کیونکہ اگر اسٹیٹ بینک نے کوئی غلط اس میں انفارمیشن وغیرہ مہیا کی اور اسٹیٹ بینک کے اپنے لوگوں میں سے اندر سے کسی نے سپریم کورٹ کو حقیقت بتا دی تو اسٹیٹ بینک کا گورنر جو ہے وہ بھی اپنے آپ کو جیل میں پائے گا۔ سو اس وجہ سے یہ توقع ہے کہ اسٹیٹ بینک اس کو مکمل طور پہ صحیح خبر مہیا کرے گا یا صحیح تفصیل دے گا۔ دوسری طرف سپریم کورٹ نے سیکرٹری وزارت خزانہ اور ان کے جو نمبر 2 نیکسٹ 4 ہیں ان کو بھی بلایا ہے 14 اپریل کو، وہ بھی حاضر ہوں گے اور وہ بھی بتائیں گے کہ حکومت کی کیا مجبوری ہے اور حکومت کے پاس جو پیسہ ہے وہ کہاں ہے اور کیوں نہیں ایلوکیشن ہو رہی اس کے معاملے میں الیکشن کے لیے۔ چنانچہ وہ بھی اس چیز کا جواب دیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اٹارنی جنرل ہیں ان کو بھی بلایا گیا ہے، وہ بھی 14 کو وہاں پہ موجود ہوں گے، اور اٹارنی جنرل منصور اوان جو ہے وہ الیکشن کمیشن کو تفصیل اپنی بتائیں گے کہ حکومت اس معاملے میں کیا رائے رکھتی ہے، کیوں ناکام ہوئی ہے حکومت اس حکم پہ عمل کرنے کو جو کہ سپریم کورٹ نے دیا تھا۔ اب یہاں پہ ہمیں واضح نظر آ رہا ہے کہ سپریم کورٹ کے ساتھ ایک کلیش ہونے جا رہا ہے۔ جو بل انہوں نے پاس کیا ہے جس میں یہ انہوں نے کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس کے اختیارات وغیرہ، سپریم کورٹ کا بڑا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ سپریم کورٹ کے اوپر جو لاز ہیں جن کے تحت سپریم کورٹ تشکیل دیا جاتا ہے وہ تو آپ نے بنا دیے، اب اس کے اندر جو ورکنگ ہے، کام کرنا ہے، وہ چیف جسٹس ذمہ دار ہے اور وہی اس کے قوانین بناتا ہے، لیکن انہوں نے مس یوز کر کے اپنی اتھارٹی کو، پارلیمنٹ کو، تو وہ اختیارات بھی چیف جسٹس کے سلب کرنے کی کوشش کی ہے، جس سے لازمی بات ہے کہ عدالت کی آزادی پہ ایک دھاوا بولا جا رہا ہے، ایک حملہ کیا جا رہا ہے۔ اب چیف جسٹس صاحب نے ایک پٹیشن ایکسیپٹ کی، پٹیشن فائل ہوئی ہے اسی قانون جو بنایا ہے انہوں نے پارلیمنٹ میں، اپنی اسمبلی میں جو بل پاس کیا ہے کہ سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہیں وہ ان کے اختیارات ایسے نہیں ایسے ایسے ہوں گے، یعنی وہ بینچ نہیں بنا سکیں گے، بینچ ان کو مشاورت سے بنانا ہوگا۔ یہ اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس پہ پٹیشن دائر کی گئی سپریم کورٹ میں، جو کہ سپریم کورٹ نے ہیئرنگ کے لیے اس کو قبول کر لیا، ایکسیپٹ کر لیا ہے، اور اس کی ہیئرنگ کے لیے 8 رکنی بینچ بھی بنا دیا گیا ہے، اور غالباً 11 بجے اس کی ہیئرنگ بھی ہوگی، اس کا بھی ہمارے سامنے مسئلہ آ جائے گا۔ لازمی بات ہے کہ جو عدلیہ کی آزادی پہ حملہ کیا جا رہا ہے، سپریم کورٹ اس کو قطعاً غیر قانونی سمجھے گا، اس کو پاس نہیں کرے گا۔ لیکن اس سارے بیک گراؤنڈ کو سمجھنے کے لیے آپ دیکھیے کہ آزاد کشمیر میں ایک واقعہ ہوا کہ سردار تنویر الیاس جو کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تھے، انہوں نے ایک کوئی جملہ کہا اپنی تقریر میں، اور اسی کو عدالت نے اٹھا کے تو ان کو باہر مارا۔ یہ جو یہاں پہ کیس ہے، یعنی وہ آزاد کشمیر کا توہین عدالت، یہاں تو توہین عدالت کے علاوہ بدماشی ہے، آپ ہنڈا گردی کر رہے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں کہ بھئی ہم نہیں مانتے، جاؤ جو کرنا کر لو۔ یعنی مطلب تو یہی ہے کہ آپ نے یہاں تک نہیں کیا کہ اگر آپ 21 ارب دے نہیں سکے یا کوئی وجہ ہے، آپ بل پاس کرنے تک کچھ دن انتظار کرانا چاہتے ہیں، تو آپ سپریم کورٹ میں واپس آئیں اور آ کے سپریم کورٹ میں وضاحت دیں کہ جی ہمیں مہلت دی جائے، ہمیں تھوڑا ٹائم دیا جائے، ہماری استدعا ہے کہ آپ ہم پہ مہربانی کریں، تھوڑا ٹائم دے دیں تاکہ ہم یہ ارینج کر سکیں۔ کچھ نہیں، جواب ہی نہیں کہ جاؤ جو تم نے کرنا کرتے رہو، ہم نے جو کرنا تھا کر دیا۔ یعنی ملک جائے بھاڑ میں، الیکشن نہیں کرانے، جمہوریت جائے بھاڑ میں، کچھ بھی نہیں، ہم کرپٹ ٹولہ جو ہے وہ بیٹھے رہیں کسی نہ کسی طرح عوام کی خواہشات اور مرضی کے خلاف۔ نتیجہ یہ کہ الیکشن سے فرار کے چکر میں یہ اتنا کچھ اور کر گئے ہیں، اتنے اور غلط کام اور جرائم کر بیٹھے ہیں کہ اب سپریم کورٹ کے لیے اپنے لیے بھی کوئی اور راستہ نہیں سوائے اس کے کہ وہ ان کے خلاف ایکشن لیں۔ آج فواد چودھری نے بھی ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں اس نے ایڈریس کیا، اور اس نے یہی بات کی کہ اس میں دو ہی چیزیں ہیں، یا تو حکومت فوری طور پہ الیکشن کا مان کے الیکشن کرائے، پیسے دے دے، سپریم کورٹ ان کی جو ڈیلے وغیرہ وہ شاید ایکسیپٹ کر لے۔ دوسرا راستہ یہ ہے کہ پھر شہباز شریف گھر جائے۔ یعنی اتنی ڈیفائنس کے بعد ایک وزیر اعظم کا وہاں پہ رہنا انتہائی بڑی توہین ادارے کی تو ہے ہی ہے، پاکستان کی ہے۔ پاکستان کی جو تذلیل اس حکومت نے کی ہے
آج دن تک کسی اور حکومت نے نہیں کی۔ لہذا یہاں ضروری ہوگا کہ ان لوگوں کو فوری طور پہ سزا دی جائے، اور سزا کے ساتھ ساتھ ان کو اسی طرح نااہل کیا جائے جس طرح کے آزاد کشمیر کے پرائم منسٹر کو کیا گیا ہے۔ مجھے توقع ہے کہ چیف جسٹس جو ہیں اس معاملے میں رعایت نہیں کریں گے، اگر رعایت کی تو اس کے بعد پھر سپریم کورٹ کا اللہ حافظ ہے۔ یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ٹیسٹ کیس ہے سپریم کورٹ کے لیے بھی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔